बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की गिरफ़्तारी पर सैयद मुज़म्मल हुसैन शाह साहब की अहम वीडियो और क्या इंजीनियर मिर्ज़ा को तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के दबाव पर गिरफ़्तार किया गया है, इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे। मगर इससे पहले नाज़रीन इकराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन इकराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो नाज़रीन इकराम, मामला ये है कि चंद दिन पहले भी जब अलीमा खान साहिबा अडयाला जेल के बाहर मीडिया से बात कर रही थी तो वहाँ पर एक सहाफ़ी तैयब बलोच ने उनसे कुछ सवालात किए थे, जिस पर पीटीआई का मौक़िफ़ ये था कि तैयब बलोच ने नहायत ही नाशास्ता अंदाज में अलीमा खान साहिबा से सवाल किए हैं और लगता ये है कि उसको वहाँ पर प्लांट किया गया है। तो कल भी जब अलीमा खान साहिबा अडयाला जेल के बाहर मीडिया से बात कर रही थी तो वहाँ पर तैयब बलोच साहब भी मौजूद थे और कल भी उनकी जानिब से अलीमा खान साहिबा से सवालात किए गए, जिसके हवाले से पीटीआई का मौक़िफ़ ये है कि उनका लहजा नहायत ही ख़राब था और उनके अल्फाज भी नहायत ही नाशास्ता थे। इसके बाद नाज़रीन इकराम, कुछ पीटीआई के लोगों ने मुबैना तौर पर तैयब बलोच पर तशद्दुद भी किया है। अब नाज़रीन इकराम, यहाँ पर अहम बात यह है कि अगर तैयब बलोच ने नाशाइस्ता अल्फाज या लहजे में अलीमा खान साहिबा से सवालात किए थे तो इसकी मज़म्मत होनी चाहिए, क्योंकि सहाफ़ी का ये काम नहीं होता। मगर नाज़रीन इकराम, सवाल ये है कि क्या पीटीआई वालों का ये हक़ था कि वो उस सहाफ़ी पर तशद्दुद करते। नाज़रीन इकराम, आप अंदाज़ा लगाएं कि एक जानब पीटीआई पिछले 2 साल से ज़ेर अताब है और दूसरी जानब इनका हाल ये है कि जब कोई सहाफ़ी इनकी मर्ज़ी का सवाल न करे या उसका लहजा ख़राब हो जाए तो उस पर ये लोग तशद्दुद करते हैं। तो आप ख़ुद फ़ैसला कर लें कि जब पीटीआई की हुकूमत थी और इमरान खान साहब वज़ीर-ए-आज़म थे तो उस वक्त ये मुखालिफ सहाफ़ियों के साथ किस तरह का सलूक करते होंगे। नाज़रीन करम, अगर तैयब बलोच ने नाशाइस्ता बातें की हैं तो इसकी मज़म्मत होनी चाहिए और हम इसकी हमायत नहीं करते। मगर पीटीआई वालों को किसने हक़ दिया था कि वो उस पर तशद्दुद करे। तो इसी हवाले से ये भी खबर सामने आई है कि मुबैना तौर पर तैयब बलोच ने अलीमा खान साहिबा और कुछ पीटीआई के दीगर लोगों पर एफआईआर भी दर्ज करा दी है। तो अब देखना यह है कि आने वाले दिनों में मज़ीद इस हवाले से क्या खबरें सामने आती हैं। और पीटीआई वालों से मेरा सवाल ये है कि वो यूट्यूबर और सहाफ़ी जो पीटीआई के हक़ में वीडियोस बनाते हैं और इमरान खान के मुखालफिन के हवाले से सख्त बातें करते हैं, तो कल अगर दूसरी जमातें उन्हीं पर तशद्दुद करें और कहें कि इनका लहजा गलत था, तो क्या पीटीआई वाले इस बात को तस्लीम करेंगे? अगर पीटीआई के हमायती सहाफ़ियों पर जुल्म करना गलत है तो इसी तरह अगर पीटीआई वाले भी किसी सहाफ़ी पर तशद्दुद करते हैं तो ये गलत है और इसकी मज़म्मत होनी चाहिए। अगर तैयब बलोच का रवैया गलत था तो इसका एक ही हल है कि पीटीआई वाले और अलीमा खान साहिबा उसका बाइकाट कर दे। मगर नाज़रीन करम, तशद्दुद की हमायत नहीं की जा सकती। अब बात करते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के हवाले से कि सैयद मुज़म्मल शाह साहब ने क्या वीडियो बनाई है। तो नाज़रीन करम, सैयद मुज़म्मल हुसैन शाह साहब ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की गिरफ़्तारी के हवाले से एक वीडियो बनाई है जो तकरीबन 21 मिनट पर मबनी है। और नाज़रीन करम, इस वीडियो का ख़ुलासा ये है कि शाह साहब फरमा ये रहे थे कि इंजीनियर साहब ने तो एक बात कोट की थी और उन्होंने अपनी तरफ से
کوئی بات نہیں کی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ مزمل شاہ صاحب اس ویڈیو میں یہ بھی فرما رہے تھے کہ انجینئر صاحب ہمیشہ ہی قرآن اور صحیح حدیث کی بات کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اندھی تقلید کی بھی مخالفت کرتے ہیں۔ تو مزمل شاہ صاحب، اگر آپ کو انجینئر صاحب کے حوالے سے اتنی معلومات ہے تو پھر یقیناً آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ وہ مقدس ہستیوں کے حوالے سے کس طرح کے الفاظ استعمال کرتے رہے ہیں۔ اور مزمل شاہ صاحب، آپ یہ فرما رہے تھے کہ انجینئر صاحب نے تو ایک بات نقل کی تھی۔ تو مزمل شاہ صاحب، آپ سے اور انجینئر مرزا کے چاہنے والوں سے سوال یہ ہے کہ انجینئر نے اپنی پوڈ کاسٹ میں کہا تھا کہ 2 ارب عیسائی ایسا سمجھتے ہیں، اور دوسری ویڈیو میں انجینئر نے یہ کہا تھا کہ عیسائی ایسا کہتے ہیں۔ تو سوال یہ ہے کہ جو لفظ انجینئر کی جانب سے استعمال کیا گیا تھا، آپ لوگ اس لفظ کو 2 ارب عیسائیوں سے ثابت کر دیں۔ اور اگر مزمل شاہ صاحب، آپ اور انجینئر مرزا کے چاہنے والے اس لفظ کو ثابت نہیں کر سکتے تو پھر سوال یہ ہے کہ انجینئر نے وہ بات کہاں سے نقل کی تھی۔ اور مزمل شاہ صاحب، یہ تو اچھی بات ہے کہ چاہے تحریک لبیک ہو، ڈاکٹر آصف جلالی صاحب ہوں یا اسی طرح دیگر علماء کرام، کسی نے بھی قانون کو ہاتھ میں لینے کی بات نہیں کی، بلکہ سب کی جانب سے اداروں سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ قانون کے مطابق کارروائی کی جائے۔ تو مزمل شاہ صاحب، اگر قانون کی بات کی گئی ہے تو پھر لوگوں کو تکلیف کیوں ہو رہی ہے؟ اگر انجینئر صاحب نے کوئی غلط بات نہیں کی تو عدالت میں ان کو پورا موقع دیا جائے گا کہ وہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر سکے۔ اسی طرح ناظرین کرام، اس ویڈیو میں مزمل شاہ صاحب نے تحریک لبیک پاکستان کا نام تو نہیں لیا، مگر جب وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ایک مذہبی جماعت کے دباؤ پر انجینئر صاحب کو گرفتار کیا گیا ہے، تو ساتھ تحریک لبیک پاکستان کی جو پروٹیسٹ کی تصاویر تھی ان کو بھی دکھا رہے تھے، جس سے مبینہ طور پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ مزمل شاہ صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ تحریک لبیک یہ حافظ سعد رضوی کے دباؤ پر ان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ تو مزمل شاہ صاحب، چاہے تحریک لبیک ہو یا دیگر علماء کرام، ان سب کی جانب سے یہی کہا گیا تھا کہ قانون کے مطابق کارروائی کی جائے۔ اور دوسری بات یہ کہ انجینئر کے چاہنے والے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ انجینئر نے تو ایک بات کو نقل کیا تھا، تو لہٰذا کس طرح کوئی بات نقل کرنے پر فتویٰ لگ سکتا ہے؟ تو ایسے لوگوں سے کہنا یہ ہے کہ اگر میں اس ویڈیو میں کہوں کہ انجینئر کے جو کروڑوں مخالفین ہیں وہ اس کو گالیاں دیتے ہیں، تو اسی طرح وہ گالیاں بھی میں یہاں پر بیان کر دوں، تو کیا اس کے بعد آپ لوگ مجھ پر اعتراض نہیں کریں گے کہ آپ نے ان گالیوں کو دوبارہ کیوں ریپیٹ کیا ہے؟ یا آپ لوگ یہ کہیں گے کہ میرا قصور نہیں ہے، میں نے تو صرف بات نقل کی ہے؟ تو ایک بار پھر انجینئر صاحب کے فالوور سے سوال یہ ہے کہ اس پوڈ کاسٹ میں جو لفظ استعمال کیا گیا تھا وہ آپ لوگ 2 ارب عیسائیوں سے ثابت کر دیں۔ اور اگر آپ لوگ اس لفظ کو 2 ارب عیسائیوں سے ثابت نہیں کر سکتے تو پھر آپ لوگ کس منہ سے یہ کہتے ہیں کہ انجینئر نے اس بات کو نقل کیا ہے؟ اور اہم بات یہ ہے کہ انجینئر کے چاہنے والے دوسروں پر یہ الزام لگاتے ہیں کہ ان کی جانب سے جھوٹے دعوے کیے جاتے ہیں، اور حالت یہ ہے کہ پچھلے 3 دنوں سے انجینئر کے فالورز فیس بک پر یہ جھوٹا پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ انجینئر کو رہا کر دیا گیا ہے اور اس کے خلاف جو FIR تھی اس کو بھی خارج کیا گیا ہے، حالانکہ اس بات میں ابھی تک کوئی حقیقت نہیں ہے۔ ناظرین کرام، یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ 12 دنوں سے انجینئر محمد علی مرزا گرفتار ہیں، مگر کسی بھی عدالت میں ان کو پیش نہیں کیا گیا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کب تک انجینئر مرزا کو کسی بھی عدالت میں پیش کیا جائے گا اور کب تک یہ معاملات قانونی لحاظ سے آگے بڑھتے ہیں۔ تو مزمل شاہ صاحب، آپ کی خدمت میں یہی عرض کرنی ہے کہ اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ انجینئر نے اس لفظ کو نقل کیا ہے تو پھر آپ انجینئر کے چاہنے والوں سے یہ سوال کریں کہ وہ 2 ارب عیسائیوں سے
اس لفظ کو ثابت کر دیں، اور اگر انجینئر کے چاہنے والے اس لفظ کو 2 ارب سائیوں سے ثابت نہیں کر سکتے تو پھر آپ ان سے یہ سوال کریں کہ آخر انجینئر نے اس لفظ کو کہاں سے نقل کیا ہے۔ اب بات کرتے ہیں تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی کے حوالے سے۔ تو ناظرین کرام، پچھلے 2 دنوں سے تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی کراچی میں تھے، اور ناظرین کرام 7 سپٹمبر کو تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے کراچی میں تاجدار ختم نبوت ریلی نکالی گئی، جو کراچی کی تاریخ کی ایک بڑی ریلی تھی، اور ایک بار پھر تحریک لبیک نے یہ بات ثابت کی کہ آج بھی تحریک لبیک اور حافظ سعد رضوی کراچی میں مقبول ترین ہے۔ تو ناظرین کرام، حافظ سعد رضوی کراچی کا کامیاب دورہ کر کے واپس لاہور تشریف لے آئے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔